عرض میں آپ کو خوش آمدید سنا دی کہ ختم نبوت کا جو آدمی کام کرتا ہے اس کے پیچھے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہات وہ جہاں جا چلتا ہے اس کی توجہات ساتھ رہتی ہے. اس عقیدے کو آپ نے پریکٹیکل بتانا ہے کہ اس سے افضل ترین کام دنیا میں کوئی نہیں. ہر عمل حدیث کا عمل، پڑھنے کا عمل، پڑھنے کا عمل، عبادت کا عمل، دنیا پر کوئی بھی دین کا کام ہے وہ محمد کریم کی ذات سے. اور ختم نبوت کا انکار رب کائنات کی قسم محمد کی ذات کا انکار ہے. اور ذات کی عبادت، نبوت کی ذات کی عبادت اس سے بڑھ کر کے اور کیا عمل ہو سکتا ہے؟ نبوت کی ذات محفوظ رہی تو قرآن محفوظ، حدیث محفوظ، مساجد محفوظ، نمازیں، اور حضور کی ذات یہ سارے اعمال جس سے نکلے وہی بدلو ہو جائے تو پھر پیچھے کیا رہتا ہے؟ لہٰذا آپ نصیب ہیں خدا کی قسم کہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے اس گئے گزرے دور میں، پرفتن دور میں آپ کو اس اعلیٰ مقصد کے لیے اللہ نے آپ کو یہ مقام کا فرمایا اور آپ کا انتخاب فرمایا. تو 10 مہینے کے لیے جو کانفرنس ہو رہی ہے وہاں لاہور پانچویں مسجد میں اس کے لیے آپ جاری کر دیں بھائی. ان شاء اللہ جو ہے نا اس کو ذرا چھوڑا جا ختم ہی دیکھے لوگوں کو اس کو تھوڑا سا بڑھاؤ، ہر محلے میں ہر جگہ میں کوشش کرو تاکہ لوگ جو ہے اس کے لیے یہاں پتہ نہیں کھڑے کھڑے کس نے کہہ دیا کہ 100 بسیں بھیجے گھٹے سے کہا شاید مسعود صاحب نے وہ نظر تو آتا نہیں اخبار میں بھی آ گیا اور نظر بھی وہ نہیں آتا تو لہٰذا مہربانی کر کے کر لیں گے اگر اجازت نہ دی تو پھر ہمیں یہاں خدا کے گھر میں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. یاد رکھو تو ویسے ہمیں اس بات کی بات ہے نا کہ کیا وہ جگہ بتا کے جہاں پر خدا نہ ہو، یہ تو نہیں ہے نا، خدا ہر جگہ ہے لیکن مسجد تو کیا شاکی شراب پینے سے مسجد میں بیٹھ جائے یا وہ جگہ بتا دے کہ جہاں پر خدا نہ ہو. یعنی یہ مسجد میں بیٹھ کر کے جھوٹ بولنا جائز نہیں ہے، اس کے لیے میں دیکھو اب ہوتے کوئی 5-6 مہینے ووٹوں کے لیے رہتے ہیں اور اب ہی وہ چناب علی مختصر جنہوں نے مہینے بھرنے انہیں محنت شروع کر دی ہے یا نہیں کر دی ہے؟ پریکٹیکلی تم دیکھو وہ لگے ہوئے ہیں رات کو اس محلے میں جا رہے ہیں، اس آدمی کو بھی، اس کو بھی، اس کو بھی. تو آپ رات میں خدا کے لیے کوشش کریں اور اس کام کو آگے بڑھائیں، کم از کم اگر 100 نہیں تو 50 مسجد تیار کریں انشاءاللہ. یہ تو شہر سے نکلنی چاہیے، جتنی بادشاہ ڈھونڈتے ہیں تو بدل شہر ڈھونڈے ہیں، ہر یونٹ میں محنت کریں، کوشش کریں. ختم نبوت کے نام پر جو پیسہ آپ کا خرچ کیا ہوا رہے گا اللہ کی قسم وہ اللہ تعالیٰ واپس کریں گے. کر کے حضور کے ساتھ وفا کر کے تو دیکھو نا، حضور ہیں، حضور کو سمجھ آ گئی، صحابہ کو آئی تھی سمجھ، کسی میدان میں جمعیت دیکھا. آج ہم کو بھی اگر حضور کی ذات سمجھ میں آ گئی اللہ کی قسم کبھی کسی میدان میں شکست کا سامنا نہیں کرنا پڑے. اس لیے آپ حضرات اس کام کو بھی آگے بڑھائیں اور اس کے لیے محنت کریں. اور اگلی دفعہ جب بارش کا، دو مارچ کا جب پروگرام آئے تو ہر آدمی اپنے ساتھ فرسٹ لائن کہ میں نے اتنے آدمی تیار کیے، میں نے 10 آدمی تیار کیے، میں نے 4 آدمی تیار کیے. جہاں ہم نے اور بھی کچھ انتظام کرنے ہوتے ہیں تو یہ اگر آپ سمجھتے ہیں جس طرح حضرت نے فرمایا کہ اس کام کو کرتے رہو تو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ 1 مہینہ ہے تو 1 آدمی بھی آپ میں سے اگر 5-5 آدمی بھی کر لیں تو کتنے یہ اس محنت کو کریں گے.